نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى: واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. جیسا کہ آپ سب حضرات جانتے ہیں کہ آج 14 اگست کا دن ہے، اور یہ دن ہم اپنی آزادی کے عنوان سے مناتے ہیں. چھوٹے بڑے، جوان بوڑھے، بچے، سبھی اس دن کو بڑے ہی جوش و خروش اور جذبے اور ولولے کے ساتھ مناتے ہیں. اور یہ دن ہمیں اس بات کی یاد دلاتا ہے کہ اسی روز 14 اگست 1947 کے دن ہمارا یہ وطن پاکستان ہمیں اللہ رب العزت کی طرف سے عطا ہوا، اور ہمارے اس وطن کے پیچھے، اس کے حصول کے پیچھے ہمارے بڑے بزرگوں کی قربانیاں ہیں، جنہوں نے اپنا مال، جان، عزت، آبرو سب کچھ اس وطن کے لیے قربان کر دیا، اپنی نسلیں تک اس وطن کے لیے کٹوا دیں. لیکن مقصد صرف یہی تھا کہ ایسا وطن ہمیں مل جائے کہ جس وطن کے حصول کے بعد اس ملک کے اندر ہم آزادی کے ساتھ اپنے مذہبی جتنے بھی ہماری عبادات ہیں ان کو ادا کر سکیں. قرآن کریم کے اندر اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا: وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ. علماء فرماتے ہیں کہ یہ آیت بالکل ہماری اس قوم، پاکستانی قوم کے اوپر فٹ بیٹھتی ہے، جس میں اللہ پاک فرما رہے ہیں کہ تم وہ وقت یاد کرو کہ جب تم کم تعداد میں تھے اور کمزور تھے. مستضعفون فی الارض، زمین کے اندر تم اس وقت کمزور تھے اور کم تعداد میں تھے. یتخافتون ان یخافون ان یتخطفکم الناس فآواکم، اور تمہیں اس بات کا خوف تھا، تمہیں اندیشہ تھا اس بات کا، ان یتخطفکم الناس، کہ لوگ تمہیں اچک لیں گے، تمہیں ترنے والا سمجھ کر نگل لیں گے. فآواکم، لہذا اللہ رب العزت نے تمہیں ٹھکانہ دیا، اس ملک پاکستان کی شکل میں اللہ رب العزت نے تمہیں ٹھکانہ دیا. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ، اور اللہ پاک نے تمہاری مدد فرمائی. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے بہترین اور پاکیزہ چیزوں میں سے اللہ پاک نے تمہیں رزق عطا کیا. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تاکہ تم شکر گزار بن جاؤ. تو یہ بیعین ہی اسی آیت کے مزداق ہماری یہ امت اور ہم پاکستانی قوم ہیں کہ اللہ رب العزت نے ہمیں اتنی قربانیوں کے بعد اور اتنی مشکلات کے بعد اور ایسے حالات کے اندر اللہ پاک نے ہمیں یہ ملک عطا کیا کہ جب ایک مسلمان اپنی دینی اور مذہبی جتنے بھی فریضے ہیں ان کی ادائیگی میں اس کو پریشانی ہوتی تھی، اور وہ اس بات کی کوشش کرتا تھا، اور اس ہر ایک مسلمان کی خواہش تھی کہ ایک ایسا ملک ہمیں اللہ رب العزت کی طرف سے ملے کہ جہاں پر ہم آزادی کے ساتھ اپنے تمام مذہبی جو فریضے ہیں ان کو ادا کر سکیں. تو اس موقع پر اللہ پاک نے ہمیں پاکستان جیسی نعمت عطا کی، اور اس نعمت کے عطا کرنے کے بعد صرف یہی نہیں کہ اللہ پاک نے یہ ملک دے دیا، بلکہ حضرت شیخ الاسلام صاحب دامت برکاتہم العالیہ جیسا کہ فرماتے ہیں کہ ان کی بات کا میں مفہوم آپ کے سامنے عرض کر دوں، وہ یہ فرمایا کرتے تھے کہ پاکستان جیسی نعمت ہمیں دنیا کے کسی بھی دیگر ملک کے اندر، ایسی نعمت اور ایسا ملک میں نے پوری دنیا کے اندر نہیں دیکھا جیسے کہ پاکستان جیسا ملک ہے. وہ فرماتے ہیں کہ میں پوری دنیا گھوما ہوں، اور ہر دنیا کے ہر ملک کے اندر میں اس نیت سے جاتا تھا، اور اس کا تقابل جس ملک میں جاتا اس کا تقابل اپنے ملک کے ساتھ کرتا، اور دونوں کا تقابل آپس میں کرتا، وہ دینی اعتبار سے ہو، معاشرتی اعتبار سے ہو، زرعی اعتبار سے ہو، یعنی ہر اعتبار سے میں اس کا تقابل اپنے ملک کے ساتھ کرتا، اور آخر میں نتیجہ مجھے یہی ملتا کہ ہمارا ملک پاکستان ان تمام ممالک کے مقابلے میں سب سے بہتر ہے. تو وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ، تو اللہ پاک کا وہ جو کی جو آیت ہے جس میں اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے تمہیں اپنے پاکیزہ رزق میں سے، اللہ پاک فرماتے ہیں کہ میں نے تمہیں عطا کیا، تو یہ پاکستان کو اللہ رب العزت نے ان تمام نعمتوں سے، ان تمام زمینی خزانوں سے اللہ پاک نے بھر کر، اور ایسا
بھرا ہے اللہ پاک نے کہ اس کی نعمتوں کو استعمال کرتے جا رہے ہیں کرتے جا رہے ہیں، لیکن پھر بھی اس نعمت کی نعمتوں کے اندر کمی نہیں ہو رہی، بلکہ روز بروز اس پاکستان کی نعمتوں میں اضافہ ہی ہوتا جا رہا ہے۔ تو یہ پاکستان جیسی نعمت وہ نعمت ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں اتنی بڑی دولت اور اتنی بڑی نعمت بن مانگے اللہ پاک نے عطا کر دی، اور اس کے پیچھے ہماری ان بزرگوں کی قربانیاں ہیں، لازوال قربانیاں ہیں، اور ان قربانیوں کی لازوال داستانیں ہیں کہ اگر ایک ایک جو ہمارے بڑے بزرگ ہیں ان سے اگر ایک ایک داستان کو سننا شروع کر دیں تو نہ تھمنے والا، داستانوں کا نہ تھمنے والا ایک سلسلہ ہے جو مسلسل وہ اگر وہ سنانے پر آ جائیں، اور وہ ایسی کربناک اور دردناک داستانیں ہیں کہ اس کو سن کر انسان کے ہوش اڑ جائے۔ لیکن چونکہ ہمیں یہ نعمت اپنے گھر بیٹھے اور بن مانگے مل گئی، اس لیے ہمیں اس نعمت کی قدر نہیں۔ تو چاہیے تو یہ کہ ہم اس نعمت کی قدر کریں، اور جس مقصد کے لیے اس نعمت کا حصول ہمیں یہ نعمت حاصل ہوئی، اس مقصد کے تحت ہم اس پاکستان کی قدردانی کریں، اس مقصد کو اس ملک کے اندر جاری کریں۔ یعنی وہ مقصد کیا؟ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کی بنیاد پر یہ ملک اللہ پاک نے ہمیں عطا کیا، اور اس ملک کی بنیاد کے اندر کلمہ طیبہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ شامل ہے۔ یعنی اس ملک کو حاصل کرنے کے بعد ہم اس ملک کے اندر اللہ رب العزت کا نظام، شرعی نظام ہم اس ملک کے اندر نافذ کریں گے، مقصد یہ تھا۔ تو آج ہم المیہ یہ ہے کہ آج ہم اپنے اس مقصد کو بھلا بیٹھے ہیں، اور جب بھی کبھی یہ 14 اگست کا دن آتا ہے تو بجائے اس کے کہ ہم اس مقصد کے اوپر اور اس نعمت کے اوپر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں اور شکرانے کے نوافل اللہ رب العزت کے حضور بجا لائیں، بجائے اس کے ہم الٹے سیدھے کاموں میں پڑ جاتے ہیں، اور اپنی نئی نسل اور بڑے بزرگ جو اس بات کو جن کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ وہ اپنی آنے والی نسلوں کو اپنے بزرگوں کی قربانیوں کے بارے میں آگاہ کریں اور ان کو یہ بتائیں کہ کتنی مشقتوں کے ساتھ اللہ پاک نے ہمیں نعمت عطا کی ہے۔ تو لیکن نوجوان اور نئی نسل اس تمام قربانیوں کو بھلا کر اس دن کو خرافات میں گزار دیتی ہے، شور و غل کے اندر گزار دیتی ہے، باجے بجانے میں یہ نوجوان نسل اس دن کو گزار دیتی ہے، اور دیگر خرافات کے اندر اس دن کو گزار دیا جاتا ہے، حالانکہ اللہ رب العزت کی طرف سے اتنی بڑی نعمت ملنے کے بعد اس کی قدردانی کرنا ہمارے اوپر لازم اور فرض ہے کہ اللہ پاک کی اتنی بڑی نعمت اللہ پاک نے ہمیں عطا کر دی ہے، اس کے شکرانے کے طور پر ہم 14 اگست کے دن ہم نوافل ادا کریں، ہم اس کے اوپر اللہ رب العزت کا شکر ادا کریں، یہی اس نعمت کی قدردانی ہے۔ اور اس نعمتوں کی قدردانی کے ساتھ ساتھ اس ملک کے اندر جتنی نعمتیں اللہ پاک نے ہمیں عطا کی ہیں، ان نعمتوں کا صحیح استعمال اس ملک کی قدردانی ہے۔ اگر اس ملک میں موجود نعمتوں کی قدردانی اگر ہم نے نہ کی تو اندیشہ اس بات کا ہے کہ خدا نخواستہ اللہ رب العزت ہم سے اس ملک میں موجود نعمتیں ایک ایک کر کے چھین لے گا۔ اللہ پاک نے اس ملک کے اندر ہمیں مذہبی آزادی عطا کی ہے کہ ہم آزادی کے ساتھ اپنی تمام مذہبی رسومات کو ادا کر سکتے ہیں، کسی قسم کی کوئی پابندی ہمارے اوپر نہیں ہے۔ تو اپنے اس مقصد کے اوپر نظر رکھنی چاہیے، اور یہ دن ہمیں اس بات کی یاد دلاتا ہے اور ہمیں یاد دہانی کراتا ہے کہ وہ جو عہد اور وہ جو ہم نے ایک معاہدہ 1947 کو کیا تھا اپنے اس ملک کے ساتھ، اللہ رب العزت کے ساتھ کہ یا اللہ یہ ملک آپ نے ہمیں عطا کیا ہے، اس ملک کے عطا کرنے کے بعد ہم آپ کی طرف سے جو احکامات اللہ پاک مسلمانوں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، ہم ان احکامات کی بجاوری کریں گے، ہم ان احکامات کو اس ملک کے اندر نافذ کریں گے، وہ جو مقصد ہم بلا بیٹھے ہیں، یہ دن ہمیں اس بات کی یاد دلاتا ہے کہ ہم اس جو عہد ہے اس کی ہم تجدید کریں، اور تجدید عہد اور تجدید وفا کا دن ہے یہ، اس دن کو بطور تجدید عہد کے اور بطور تجدید وفا کے ہم منائیں، اور بطور شکرانے کے اللہ رب العزت کے حضور کم سے کم دو رکعت نوافل ہم ادا کریں، اور اللہ پاک کے حضور اس کا شکر بجا لائیں، اور اللہ پاک انشاءاللہ جب ہم اس کا شکر کریں گے، اس کی نعمتوں کی قدردانی کریں گے، تو اللہ رب العزت اس ملک میں جو آج کل حالات بنے ہوئے ہیں، پریشانیاں آئی ہوئی ہیں، اللہ پاک اس کی قدردانی کی وجہ سے اور اس کی نعمتوں کے اوپر شکر گزاری کی وجہ سے اللہ پاک انشاءاللہ تمام پریشانیوں کو بھی ختم فرمائیں گے،
اور امت کے اوپر جتنی بھی دیگر جو مشکلات آئی ہوئی ہیں انشاءاللہ اس سے بھی نکلنے کے اللہ پاک راستے ہموار کریں گے۔ اللہ رب العزت مجھے بھی آپ کو بھی اس ملک کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے، اور جن بزرگوں نے، جن ہمارے اکابرین نے، چاہے ان اکابرین میں ہمارے علماء ہیں، چاہے دیگر ہمارے بڑے بزرگ ہیں، وہ جتنے بھی اکابرین، علماء یا ہمارے بزرگ اس ملک کی قربانیوں میں جن کا خون شامل ہے، وہ اللہ پاک ان کی اس قربانی کو اللہ پاک قبول فرمائے اور ہمیں اس ملک کی قدردانی کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ رب العزت کہنے سننے سے زیادہ اللہ پاک عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔